बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं सैफुल इस्लाम और आप देख रहे हैं सैफ बिन नूर। आज हम बात करेंगे कि जब अल्लाह ताला हमें रियाजुल जन्नह में ले जाता है तो फिर हमें वहाँ पर क्या करना चाहिए, कहाँ पर हमें नमाज अदा करनी चाहिए और क्या रियाजुल जन्नह में जाना ज़रूरी है, और अगर रियाजुल जन्नह में ना जाएं तो क्या वहाँ पर जाने का कोई फ़ायदा नहीं है। या फिर बाज़ लोग यहाँ तक भी जुसारत करते हुए कह देते हैं कि रियाजुल जन्नह में जाने से कौन सा आप जन्नत में चले जाएंगे। तो ये सारी बातें आज की इस वीडियो में हम आपके साथ करेंगे। सबसे पहली बात तो रियाजुल जन्नह की फजीलत के बारे में जान लीजिए। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी रिवायत करते हैं, एक और सहाबी हज़रत अब्दुल्ला है, उनसे भी रिवायत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे घर और मेरे मिंबर का ये जो दरमियान वाला हिस्सा है, फरमाया कि रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्नह, ये जन्नत की क्यारियों में से एक क्यारी है, ये जन्नत के बागात में से एक बाग है। इस बात को जान लीजिए कि ये जन्नत के बागों में से एक बाग है, ये दुनिया में जन्नत का एक टुकड़ा है जो हमारे लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत, वसीला और आपके सदक़ा से जो हमें मिला है। इसलिए ये बात कर देना कि यहाँ पर जाने का कोई फ़ायदा नहीं है, या कोई यहाँ पर जाना, इससे जाने से कोई जन्नत में थोड़ी को चला जाएगा। तो जो वहाँ कदम रख लेता है वो वाक़अतन जन्नत में चला जाता है। ये तो बड़े ही फजल की बात है, बड़े ही करम की बात है जब अल्लाह ताला किसी को वहाँ पर बुला लेता है और उसको जगह मिल जाती है। वहाँ पर वो नमाज अदा कर लेता है, नवाफिल पढ़ लेता है, वहाँ पर ज़िक्र अज़कार कर लेता है, कुरान मजीद की तिलावत कर लेता है, दुआ मांग लेता है, इस्तिग़फ़ार कर लेता है। ये सारे के सारे उसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करम के फ़ैसले होते हैं। इसलिए ऐसी बात तो नहीं करनी चाहिए। अब दूसरी बात हम इसमें ये जान लेते हैं कि क्या रियाजुल जन्नह में नमाज पढ़ना ज़रूरी है। अगर कोई रुकावट आ जाए तो उस रुकावट की वजह से अगर हम वहाँ पर ना जा सकें रियाजुल जन्नह में, तो क्या हमारा मस्जिद नबवी में जाना या फिर मदीना मुनव्वरा में जाना ज़ाया चला गया। तो हम इस बात को भी समझ लेते हैं। नाज़रीन इकराम, मस्जिद नबवी, जब हम नबवी लफ्ज़ बोलते हैं तो हमें मालूम ये होता है कि ये जो मस्जिद है इसकी निस्बत हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ है। ये मेरे आका की मस्जिद है। जब हमने मस्जिद नबवी बोल दिया तो ये मेरे आका की मस्जिद है। तो इसलिए अब ये तो हमारे जहन में कभी भी नहीं आना चाहिए कि अगर हम रियाजुल जन्नह में नहीं जा सके किसी भी वजह से, जैसे परमिट ना बन सका या कोई भी ऐसी रुकावट आ गई, हम नहीं जा सके, तो ये कभी भी हमारे ख्याल में नहीं आना चाहिए कि हम यहाँ पर आए हैं तो यहाँ पर आने का हमें फ़ायदा कोई नहीं हुआ। हमें बहुत फ़ायदा हुआ। हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में नमाजें अदा की, हमें यह फ़ायदा हुआ। हमने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारका के ऊपर सलाम भेजा, हमें यह फ़ायदा हुआ। हम नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर मदीना में आए हैं, हमें यह फ़ायदा हुआ। हम मेहमान बने हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, हमें यह फ़ायदा हुआ। फ़ायदे तो बहुत सारे हैं। वहाँ पर जाना, सांस लेना, ये सारे का सारा ही बाइस शरफ़ है, ये सारे का सारा ही इज़्ज़त की बात है, फजीलत की बात है, शरफ़ की बात है। इसलिए ये तो बिल्कुल भी नहीं कि अगर किसी रुकावट की वजह से हम रियाजुल जन्नह में ना जा सके तो हमें कोई फ़ायदा नहीं, हमें हर तरह से फ़ायदा ही फ़ायदा। जो वहाँ पर ईमान और इश्क और मोहब्बत से चला गया उसके लिए वहाँ फ़ायदा ही फ़ायदा है। तो इसलिए ये बात भी जहन से निकाल दीजिए, अगर किसी वजह से रुकावट बन जाए तो फिर आप नहीं जा सके तो फिर भी आपने बहारें तो लूट ही ली हैं, आपने मज़े तो कर ही लिए हैं, आपने वो रहमतें तो हासिल कर ली जो अल्लाह ने अपने नबी के शहर में नाजिल कर रखी हैं। रहमत बरस रही है मोहम्मद के शहर में, तो अल्लाह के नबी के शहर में तो रहमत ही रहमत है, रहमत ही रहमत है। इसलिए ये बात अपने जहन से निकाल दें। अब जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वहाँ पर हमें ले जाए, हमारा परमिट भी बन गया, असबाब अख्तियार हो गए, हमारे लिए रास्ते खुल गए, हम वहाँ पर पहुँच गए। अब हम वहाँ क्या करें, किस जगह पर करें। ख़ास ऐसी जगह हैं रियाजुल जन्नह के अंदर जो ज़्यादा फजीलत वाली हैं। एक तो पूरा मदीना फजीलत वाला, दूसरा मस्जिद नबवी फजीलत वाली, तीसरा रियाजुल जन्नह फजीलत वाली, चौथा उसमें भी कुछ ख़ास जगह हैं जो उनसे भी ज़्यादा फजीलत वाली हैं।
میں وہ جگہیں بھی آپ کو بتاؤں گا کہ جب آپ وہاں پر جائیں تو کون کون سی جگہیں ایسی ہیں جہاں پر ہمیں ضرور جانا چاہیے، جہاں پر ہمیں کوشش کر کے نماز، ذکر و اذکار، تلاوت، استغفار ان جگہوں کے اوپر ضرور کرنا چاہیے۔ سب سے پہلے ہم جو محراب ہے اس کے پاس چلے جائیں۔ اس محراب کی دائیں طرف ایک پیچھے ستون ہے، اور محراب کے اوپر آپ کو لکھا ہوا نظر آتا ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مصلی ہے۔ یہ جو محراب کا ستون ہے پیچھے والا، اس ستون کو المخلقہ یا پھر اس کو استوان حنانہ کہا جاتا ہے۔ یہ وہ ستون ہے، اس کے قریب یا جہاں مصلی نبی لکھا ہوا ہے، اس کے قریب یہ وہ جگہ ہے جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امامت کرواتے رہے ہیں۔ یہ بھی ایک بڑی مبارک جگہ ہے۔ یہاں پر بھی آپ اگر موقع ملے تو نماز ادا کریں، اور جب آپ نماز ادا کر رہے ہوں گے تو آپ کا سجدہ عین اسی جگہ کے اوپر آئے گا جہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدمین شریفین آیا کرتے تھے۔ تو یہاں بھی موقع ملے تو آپ نماز ضرور ادا کریں۔ ناظرین کرام، یہیں پر مسجد نبوی اور پھر ریاض الجنہ کے اندر آپ کو ایک ستون روضہ رسول کے سامنے نظر آئے گا، جس کو ستون ابی البابا یا پھر ستون توبہ، استوان ابی البابا کہا جاتا ہے۔ اس ستون کے پاس بھی آپ نماز ادا ضرور کریں، یہاں پر بھی دعا ضرور کریں، توبہ استغفار کریں۔ یہ حضرت ابو البابا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صحابی رسول ہیں، ان سے ایک خطا ہوئی۔ انہوں نے یہاں آ کر اپنے آپ کو اس ستون سے باندھ لیا اور کہا اس وقت تک میں یہاں سے نہیں جاؤں گا جب تک اللہ کی طرف سے میری توبہ قبول نہ ہو جائے۔ پھر آپ کی توبہ قبول ہوئی تو آپ وہاں پر جا کر ضرور دعا کریں، توبہ و استغفار کریں اور کہیں یا اللہ، یہاں آپ نے اپنے ایک بندے کی توبہ کو قبول کیا اپنے نبی کے ہوتے ہوئے، تو میری توبہ کو بھی قبول فرما لیجئے۔ اور پھر آپ ایک اور ستون ہے جس کو استوانہ سریر کہا جاتا ہے، ستون سریر کہا جاتا ہے۔ یہ والا جو ستون ہے، اس ستون کے پاس بھی جا کر آپ نماز ادا کریں۔ یہ وہ مبارک جگہ ہے جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعتکاف فرمایا کرتے تھے، اور یہی وہ جگہ ہے جہاں اعتکاف کے دوران آقا علیہ الصلوۃ والسلام آرام فرمایا کرتے تھے۔ تو یہاں پر بھی آپ کو ضرور جانا چاہیے، اس جگہ کے اوپر بھی آپ کو ضرور نوافل ادا کرنے چاہیے، یہاں دعا کرنی چاہیے، توبہ استغفار کرنی چاہیے، قرآن مجید کی تلاوت بھی کرنی چاہیے۔ ناظرین کرام، آپ اگر روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے چلیں تو یہ تیسرا ستون آپ کو نظر آئے گا، اس کے اوپر استوانہ عائشہ لکھا ہوا نظر آتا ہے، حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ ام المومنین کا نام لکھا ہوا نظر آتا ہے۔ اس ستون کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس جگہ کے اوپر مسجد میں ریاض الجنہ میں ایک جگہ ایسی ہے، ایسی فضیلت والی ہے، اگر لوگوں کو اس کا اندازہ ہو جائے، اس کی فضیلت کا، اس کے مقام کا، مرتبے کا اندازہ ہو جائے، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لوگ قطاروں میں آ کر کھڑے ہو جائیں یہاں پر عبادت کے لیے، حاضری کے لیے، دعا کے لیے۔ لیکن آپ نے وہ جگہ نہ بتائی۔ سیدہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ، جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات وصال مبارک ہو جاتا ہے تو صحابہ اکرام سیدہ کے پاس آئے، ام المومنین کے پاس، کہا اماں جان آپ ہی بتا دیجئے کہ یہاں پر کون سی ایسی جگہ ہے۔ تو آپ نے بھی انکار فرمایا، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انکار فرما دیا تھا، نہیں بتایا تھا۔ تو حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ، جو حضرت سیدہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بھانجے بھی ہیں، انہوں نے اصرار کیا، کہا خالہ جان آپ بتا دیجئے، مجھے بتا دیجئے وہ کون سی مبارک جگہ ہے کہ جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فضیلت جس کے بارے میں بیان فرمائی ہے۔ تو پھر ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس مقام کی آپ نے نشاندہی فرمائی، جس جگہ کے اوپر آج یہ ستون عائشہ موجود ہے۔ یہ وہ فضیلت والی جگہ ہے کہ جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس مقام کے اوپر اگر نماز ادا کرنے کی فضیلت کا پتہ چل جائے، یہاں دعا کرنے کی فضیلت کا پتہ چل جائے، عبادت کی فضیلت کا پتہ چل جائے، تو لوگ قطاروں میں کھڑے ہو جائیں کہ ہم نے یہیں پر نماز ادا کرنی ہے۔ یہ ستون عائشہ ہے، چونکہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس کی نشاندہی فرمائی تھی، تو انہی کے نام سے اس
اس ستون کا نام رکھا گیا۔ اور ناظرین اکرام، یہ ستون وہ مبارک ستون ہے اس جگہ کے اوپر جب قبلہ تبدیل ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے یہاں پر چند دن کے لیے امامت کروائی تھی۔ تو یہ وہ مبارک جگہ ہیں ریاض الجنہ کے اندر، اگرچہ پوری ریاض الجنہ، پوری مسجد نبوی یہ مبارک ہی مبارک ہے۔ میں نے پہلے عرض کر دیا یہ ہمارے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مسجد ہے، تو ہمارے لیے یہ ساری کی ساری مبارک ہے۔ پھر اس مبارک جگہوں میں سے کچھ خاص جگہیں بھی ہوتی ہیں۔ پھر ریاض الجنہ خاص ہے کیونکہ اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کا ٹکڑا، جنت کی کیاری قرار دیا، جنت کا باغ قرار دیا۔ جب آپ ریاض الجنہ میں آ جائیں تو پھر یہاں پر جب آپ کے قدم لگ گئے آپ آگے تو آپ سمجھ لیجئے کہ ہم جنت میں پہنچ چکے ہیں۔ اور ایک چیز کا خیال ضرور رکھیں، ریاض الجنہ کے اندر نماز ادا کرنا یہ مستحب عمل ہے، باعث شرف ہے، باعث فضیلت ہے، باعث نجات بھی ہے، سارا کچھ اس کے اندر موجود ہے۔ لیکن وہاں پر دھکم پیل کرنا، کسی کو نقصان پہنچانا، دھکا مارنا، دو وہاں پر بڑے گناہ ہو جاتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ہے، ہم وہاں پر اس طرح کی حرکات کریں تو یہ یقیناً بہت بڑی بے ادبی ہے۔ اور دوسرے نمبر کے اوپر کسی مسلمان کو ایذا پہنچانا، تکلیف پہنچانا، دھکا دینا تو یہ حرام ہے۔ اس لیے اس سے بھی ہمیں بچنا ہے۔ اگر ان جگہوں کے اوپر جو میں نے نشاندہی کی ہے، ان جگہوں کے اوپر آپ کو خالی جگہ نہیں ملتی تو کوئی بات نہیں، انتظار کر لیں، انتظار کا ٹائم نہیں تو کہیں پر بھی ریاض الجنہ کے اندر آپ عبادت کریں، نماز پڑھیں، قرآن مجید کی تلاوت کریں، استغفار کریں۔ بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم وہاں پر کون سی عبادت کریں، تو آپ کوئی بھی کر سکتے ہیں۔ اگر مکروہ اوقات نہیں ہیں تو وہاں پر آپ نوافل ادا کریں، اگر مکروہ اوقات ہیں تو پھر آپ قرآن مجید کی تلاوت کریں، ذکر و اذکار کریں، دعا کریں۔ اور جب بھی آپ وہاں پر جائیں تو میرے لیے ضرور دعا کیجئے گا، اپنی خصوصی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ ویڈیو کو دوسروں تک بھی شیئر کیجئے تاکہ یہ اچھی ویڈیو، اچھی معلومات دوسروں تک بھی پہنچ سکیں۔ اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ ناصر۔